पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार। हुकूमत ने पेट्रोलियम लेवी में 10 रुपये लीटर इजाफा कर दिया। लेवी बढ़ाने से इजाफी रकम बिजली के बिलों में रिलीफ पर खर्च होगी। पेट्रोल की कीमत में 9 रुपये 53 पैसे का रिलीफ नहीं दिया गया। लेवी बढ़ाने से 16 दिनों में 5 अरब रुपए की आमदन होगी। वजीर आजम ने बता दिया, बिजली कीमतें कम करने का पैकेज तैयार हो चुका है। आइंदा चंद हफ्तों में रिलीफ अवाम को मुंतकिल हो जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ आइंदा हफ्ते 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब जाएंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात होगी। तिजारती मौशी ताउन और सरमायाकारी के फरोग पर मुशावरत होगी। पाक फौज के 2 बहादुर सपूत मादर वतन पर कुर्बान। झड़पों में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 9 खारजियों को ठिकाने लगा दिया। ISPR ने बताया कि जिला मोहम्मद में सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 7 खारजी मार दिए। फायरिंग के तबादले में हवलदार मोहम्मद जाहिद और सिपाही आफ्ताब अली शाह शहीद हो गए। डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2 खारजियों को ठिकाने लगा दिया। हलाक दहशतगर्दों से असलहा बरामद कर लिया गया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का फोर्सेस को खराज तहसीन, शहदा को खराज अक़ीदत पेश किया। पेशावर में पुलिस चौकी पचगी पर शिद्दत पसंदों का हमला, पुलिस कांस्टेबल शहीद। पुलिस की जवाबी फायरिंग से हमला आवर फरार। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। पेशावर के इलाके उर्मड़ में धमाका, मुफ्ती मुनीर शाकिर जाम भग, 3 अफराद जख्मी। कोयटा में करानी रोड पर पुलिस मोबाइल वैन के करीब धमाका, 1 एहलकार शहीद, 6 अफराद जख्मी हुए। चमन में शरपसंदों की फायरिंग, कबारी रहनुमा मोहम्मद हनीफ काकुजई जाम भग। करक डेरा इस्माइल खान लकी मरवत में पुलिस स्टेशन पर हमले, 2 एहलकार शहीद, 1 जख्मी। करक में 2 थानों और सुई गैस ऑफिस पर हमला, फायरिंग का तबादला। ईसक हमारी में गैस ऑफिस पर हमले में सिक्योरिटी गार्ड जाम भाग, 1 जख्मी। थाना याकूब शहीद पर हमले में सब इंस्पेक्टर शहीद और थाना हरम पर हमले बसपा। डेरा इस्माइल खान के थाना दराबंद थाने पर हमला आवरों की फायरिंग। लकी मरवत में पुलिस मोबाइल पर IED धमाका, 6 एहलकार जख्मी। पुलिस की जवाबी फायरिंग से 1 दहशत। जाफर एक्सप्रेस पर हमला, ट्रैक और एतराफ का इलाका क्लियर करा लिया गया। ARY न्यूज़ की टीम ऑपरेशन की जगह पहुंच गई। ट्रैक की मरम्मत का काम आज से शुरू होने का इम्कान। ट्रेन पर दहशतगर्दों के हमले में इंजन और मुतादिद बोगियों को नुकसान पहुंचा। ऑपरेशन के मकाम पर FC के ब्रिगेडियर उमर ने ब्रीफिंग दी और बताया, ऑपरेशन मुकम्मल करना हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। दहशतगर्दों ने 11 मार्च को ट्रेन पर हमला करके मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया था, जिसके बाद फोर्सेस ने ऑपरेशन में दहशतगर्दों को ठिकाने लगाकर यरगमालियों को रिहा कराया। अब ये फैसला हुआ है, इतने दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा और अगर ये भागकर अफगानिस्तान जाते हैं उनका पीछा किया जाए। जिनको हमने 40 साल पाला, उनकी हमारे साथ दुश्मनी की इंतहा है। तो शायद हिंदुस्तान इतनी नफरत ना करता हो। जिन्हें 40 साल पाला वो दुश्मन निकले, शायद भारत इतनी नफरत न करता हो। फैसला हो चुका, दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर हो या बाहर, किसी को नहीं छोड़ेंगे। अफगानिस्तान भी भागे तो उनका पीछा किया जाएगा। कुछ लोगों ने सियासी मकासद हासिल करने के लिए भारतीय बयानिया अपनाया। भारत और PTI ब्रिगेड की ज़बान में कोई फ़र्क नहीं। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल कहते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की हालिया लहर के पीछे गुज़िश्ता हुकूमत की पॉलिसियाँ हैं। अफगानिस्तान से हज़ारों लोगों को लाकर बसाया गया। हमने ज़रब-ए-आज़म के ज़रिए दहशतगर्दी का खात्मा किया था, अब भी करेंगे। PTI कहती है, बानी को निकाल कर APC में लाएं। इस तरह नहीं हो सकता। इसका मतलब है PTI संजीदा नहीं। जेल से मुजरिम को निकाल कर APC में बिठाना किसी का इख्तियार नहीं। वफाकी वजीर अमीर मकाम की प्रोग्राम एतराज़ में गुफ्तगू, कहा PTI को चाहिए APC में अपने नुमाइंदे को लाएं। अली मीन गंडापुर जानते हैं, मरकज़ के साथ कता ताल्लुक करेंगे तो सूबा कैसे चलेगा। कराची के हकूक का मिलियन मार्च भी करेंगे। ईद के बाद हम एक बहुत बड़ी तहरीक लॉन्च कर रहे हैं। पहले मरहले के तौर पर गवर्नर हाउस का घेराव का हम ऐलान करेंगे। अवाम ईद के बाद तहरीक के लिए तैयार हो जाएं। पहले मरहले में 4 सूबों में गवर्नर और वज़ीर आला हाउस का घेराव करेंगे।
امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا چند لوگوں نے 22 کروڑ عوام کو یرغمال بنایا ہوا ہے، سب اپنے اپنے دھندوں میں لگے ہیں، کراچی کی کسی کو فکر نہیں۔ تعلیم اور صحت کی سہولت دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن ملک میں ظالمانہ نظام قائم ہے۔ امریکہ نے سفری پابندی کی فہرست تیار کر لی، پاکستان پر بھی پابندیوں کا خدشہ، مشروط ویزا معطلی والی اورنج لسٹ میں پاکستان اور روس سمیت 10 ملک شامل، 43 ملک 3 کیٹیگریز میں بانٹ دیے۔ ریڈ لسٹ میں 11 ملکوں کے شہریوں پر امریکہ آنے پر مکمل پابندی عائد کی جائے گی۔ ان ملکوں میں افغانستان، ایران، شمالی کوریا اور دیگر شامل ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ نے دوسرے نمبر پر یلو گروپ بنایا ہے، جس میں 22 ملکوں پر جزوی ویزا معطلی پر غور کیا جا رہا ہے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق پاکستان اورنج لسٹ میں شامل ہے، جس میں تبدیلیاں ہو سکتی ہیں۔ اورنج لسٹ کے ملکوں کے امیگرینٹ اور سیاحتی ویزے محدود کیے جائیں گے۔ کاروباری مسافر کچھ شرائط کے ساتھ امریکہ جا سکیں گے۔ وائٹ ہاؤس کی منظوری کے بعد پابندیوں کا اعلان کیا جائے گا۔ گرین کارڈ ہولڈر امریکیوں جیسے حقوق کے مالک نہیں۔ امریکی مفاد کی بات ہوگی تو گرین کارڈ ہولڈرز کو بھی ملک بدر کیا جا سکتا ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کا فاکس نیوز کا انٹرویو، کہا گرین کارڈ رکھنے والوں کو غیر معینہ مدت تک رہائش کا اختیار حاصل نہیں۔ اسٹوڈنٹ ویزے کے حامل افراد کے ساتھ بھی سختی کی جا سکتی ہے۔ غیر قانونی تارکین وطن کی تعداد میں 95% کمی آئی ہے۔ پاکستان کو بچانے کے لیے آج پاکستان بچاؤ تحریک ہم شروع کرتے ہیں اور یہ کراچی سے شروع ہوگی۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا پاکستان بچاؤ تحریک شروع کرنے کا اعلان۔ گورنر ہاؤس میں افطار ڈنر سے خطاب میں کامران ٹیسوری نے کہا کراچی سے پاکستان بچاؤ تحریک کا آغاز کریں گے، دہشت گردوں اور خوارج کو جلد منہ توڑ جواب دیں گے۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول نے کہا ہم پر تعلیم کے دروازے بند کیے گئے، لیکن گورنر ہاؤس میں تعلیم دی جا رہی ہے۔ ہم نے ایک عام آدمی کی تکلیف محسوس کرنے والے کو گورنر سندھ بنایا۔ حیدرآباد میں آٹو بھان روڈ پر تیز رفتار ٹرک نے موٹر سائیکل سوار افراد کو رون ڈالا۔ موٹر سائیکل سوار ایک شخص جاں بحق، 2 زخمی، ڈرائیور ٹرک چھوڑ کر فرار۔ کراچی کے علاقے کورنگی میں آئل لائن سے بڑی مقدار میں چوری کا انکشاف، آئل چوری میں ملوث 6 ملزمان گرفتار۔ پولیس کے مطابق ملزمان کرائے کے گودام میں سرنگ کھود کر روزانہ ہزاروں لیٹر آئل چوری کر رہے تھے۔ کراچی والوں کے لیے بری خبر، ریڈ لائن منصوبہ مزید تاخیر کا شکار۔ ریڈ لائن روٹ کی تکمیل اگلے سال کے آخر تک بھی مشکل ہوگی۔ صوبائی وزیر شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ منصوبے میں تاخیر کی وجہ یوٹیلیٹیز کی منتقلی ہے۔ ٹریفک کے مسائل کی وجہ سے شہری برا بھلا کہہ رہے ہیں تو غلط نہیں۔ چنچی رکشوں پر پابندی ہے، لیکن وہ اسٹے آرڈر پر چل رہے ہیں۔ پی آئی اے کی برطانیہ کے لیے عید کے بعد پروازوں کی بحالی کی خوشخبری۔ صحافیوں اور ٹک ٹاکرز کے ساتھ افطار کے موقع پر لندن میں پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا تھا عید کے بعد پی آئی اے کی برطانیہ کے لیے پروازیں شروع ہو جائیں گی۔ لندن اور مینچسٹر سے پروازیں پاکستان جائیں گی۔ کوشش کر رہے ہیں برمنگھم سے بھی پی آئی اے کی پروازیں جلد بحال ہوں۔ پروازوں کی بحالی پر باقاعدہ افتتاح ہوگا، میڈیا کو مدعو کریں گے۔ غزہ میں قتل عام بند کرو، لندن میں اسرائیلی مظالم کے خلاف بڑا مظاہرہ، بڑی تعداد میں شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ فضا آزاد فلسطین اور فوری جنگ بندی کے نعروں سے گونج اٹھی۔ مظاہرین نے غزہ میں قتل عام شدید مذمت کی اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی بند کی جائے۔ اسرائیل کا غزہ کے علاقے بیت اللحیہ پر ڈرون حملہ، صحافی سمیت 9 فلسطینی شہید ہو گئے، متعدد زخمی۔ ٹرمپ انتظامیہ کا فلسطینی طلباء کے خلاف کریک ڈاؤن، کیلیفورنیا یونیورسٹی کی طالبہ لیکا گرفتار۔ ہوم لینڈ سیکیورٹی کا موقف ہے کہ فلسطینی طالبہ کو F1 اسٹوڈنٹ ویزا کی میعاد ختم ہونے پر گرفتار کیا گیا۔ حماس کی مبینہ حمایت پر بھارتی طالبہ رنجنی کا اسٹوڈنٹ ویزا بھی منسوخ کر دیا گیا۔ ٹرمپ انتظامیہ کا کولمبیا یونیورسٹی سے انٹرنیشنل اسٹڈیز کا ڈپارٹمنٹ حوالے کرنے کا مطالبہ۔
امریکہ نے جنوبی افریقہ کے سفیر کو ملک بدر کر دیا۔ ابراہیم رسول نے ٹرمپ انتظامیہ پر تنقید کی تھی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے جنوبی افریقی سفیر پر امریکہ اور صدر ٹرمپ سے نفرت کرنے کا الزام لگایا۔ سوشل میڈیا پر لکھا، جنوبی افریقہ کے سفیر کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دیا جا رہا ہے۔ جنوبی افریقہ نے فیصلے کو افسوسناک قرار دیا۔ گلیات میں برفباری پھر شروع۔ نتیا گلی، ایوپی اور ٹھنڈیانی میں آسمان سے برستی چاندی نے نظارے حسین بنا دیے۔ سردی کی شدت میں اضافہ، پھسلن کے باعث مری جانے والی مرکزی شاہراہ پر ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش اور ژالہ باری سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ آزاد کشمیر میں بھی بادل برسے۔